अस्सलामु अलैकुम। वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल। आज के इस हम लेसन में हम मॉडल वर्ब्स के बारे में पढ़ेंगे। तो पहले जान लेते कि मॉडल वर्ब्स होते क्या हैं। मॉडल वर्ब्स आर दो हेल्पिंग वर्ब्स। बेसिकली ये हेल्पिंग वर्ब्स होते हैं विच हेल्प टू एक्सप्रेस द मोड और मैनर इन विच द एक्शन इज डन। यानी वो मोड और मैनर वो तरीका बताते हैं जिसमें काम जो है ना वो किया गया है। द मॉडल वर्ब मॉडिफाई द मीनिंग ऑफ मेन वर्ब। मेन वर्ब जो होता है उसके मीनिंग को ये मॉडिफाई करते हैं, उसको मज़ीद आगे खोल के बयान करते हैं। तो फर्स्ट जो हमारा मॉडल वर्ब वो है कैन। कैन का हम इस्तेमाल करते हैं एबिलिटी। एबिलिटी हमारी होती है जो हम काम कर सकते हैं उसको शो करने के लिए हम कैन का इस्तेमाल करते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल दे कैन अटैम्प्ट द पेपर विद इन 3 आवर्स। यानी उनके अंदर एबिलिटी है कि वो पेपर अपना जो है वो 3 घंटों में अटैम्प्ट कर सकते हैं। ही कैन स्विम, वो तैर सकता है। अब इसके अंदर ये एबिलिटी है कि वो तैर सकता है। कोई भी हमारी काबिलियत या जो भी चीज़ हम कर सकते हैं उसके लिए हम कैन का इस्तेमाल करते हैं मॉडल वर्ब का। दूसरा कैन का हम इस्तेमाल करते हैं इन एबिलिटी के लिए। इन एबिलिटी क्या होती है? नाकाबिलियत, यानी वो काम जो हम नहीं कर सकते उनको हम शो करने के लिए भी कैन का इस्तेमाल करते हैं। ये बयान करने के लिए हम कैन का इस्तेमाल करते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल वी कैन नॉट प्ले हॉकी, हम हॉकी नहीं खेल सकते। यानी ये हम हॉकी नहीं खेल सकते, ये हमारी क्या है? इन एबिलिटी है। सेकंड एग्ज़ाम्पल है आई कैन नॉट रीड, मैं पढ़ नहीं सकता, ये मेरी क्या है? इन एबिलिटी है। नेक्स्ट मॉडल वर्ब है हमारा कुड। कुड का इस्तेमाल हम करते हैं परमिशन के लिए, इजाज़त लेने के लिए किसी से। कुड आई बोरो योर पेन, क्या मैं आपका पेन उधार ले सकता हूँ। सेकंड एग्जांपल है कुड आई यूज़ योर मोबाइल, क्या मैं आपका मोबाइल इस्तेमाल कर सकता हूँ। तो परमिशन लेने के लिए हम कुड का इस्तेमाल करते हैं। दूसरा कुड का इस्तेमाल करते हैं हम रिक्वेस्ट के लिए। जब हम किसी से कोई रिक्वेस्ट करते हैं तो उसके लिए हम कुड का इस्तेमाल करते हैं। कुड यू एक्सप्लेन इट टू मी अगेन, क्या आप इसे दोबारा मेरे लिए एक्सप्लेन कर सकते हैं, इसकी वजाहत कर सकते हैं। तो ये क्या कर रहे हैं? हम एक रिक्वेस्ट कर रहे हैं। सेकंड एग्जांपल है कुड यू रीड इट अगेन, क्या आप इसे दोबारा पढ़ सकते हैं। तो ये क्या है? हम रिक्वेस्ट कर रहे हैं। नेक्स्ट हमारा मॉडल वर्ब है मे। मे का पहला इस्तेमाल है कि हम प्रेयर, किसी की दुआ करने के लिए या दुआया कलमात अदा करने के लिए हम मे का इस्तेमाल करते हैं। फर्स्ट एग्जांपल है मे यू लिव लॉन्ग, खुदा करे आप लंबा अरसा जिए, लंबी ज़िंदगी जिए। दूसरी एग्जांपल है मे गॉड ग्रांट यू हैप्पी एंड प्रॉस्पेरस लाइफ, खुदा आपको खुशहाली वाली ज़िंदगी अता करे। दूसरा मे का हम इस्तेमाल करते हैं पॉसिबिलिटी ज़ाहिर करने के लिए। पॉसिबिलिटी क्या होता है कि पॉसिबल है कि वो काम हो सके ना हो सके, यानी कि वो 50-50 चांस होते हैं हो जाए ना हो जाए। इसकी पहली एग्जांपल ही मे हैव मिस द एम, हो सकता है कि उसका निशाना जो है ना वो मिस हो जाए, यानी वो अपने ठीक ठिकाने पे ना लगे। हो सकता है लग भी जाए। तो ये क्या होता है? पॉसिबल है, मुमकिन है हो जाए ना हो। सेकंड एग्जांपल ही मे हैव मिस द ट्रेन, हो सकता है कि वो ट्रेन छोड़ दे, यानी ट्रेन जो है मिस हो जाए। हो सकता है ना भी हो। तो ये क्या है? पॉसिबिलिटी को शो करने के लिए हम मे का इस्तेमाल करते हैं। नेक्स्ट हमारा मॉडल वर्ब है माइट। माइट भी जो होता है ये भी क्या करता है? पॉसिबिलिटी शो करने के लिए भी हम माइट का इस्तेमाल करते हैं। फर्स्ट एग्जांपल है यू माइट फाइंड हिम इन द गार्डन बट आई डाउट इट, हो सकता है कि आप उसे गार्डन में तलाश कर लें, बट आई डाउट इट, लेकिन मुझे शक है। मतलब हो सकता है वो गार्डन बाग में हो ना हो। तो ये क्या होता है? एक डाउट को बयान करने के लिए, अगर हो सकता है वो भी ना भी हो तो माइट का इस्तेमाल करते हैं। दूसरी एग्जांपल इट माइट रेन टुडे, हो सकता है आज बारिश हो सकता है ना भी हो, यानी एक पॉसिबिलिटी है ना, मुमकिन है हो ना हो। आगे दूसरा है सजेशन, किसी को हम राय देने के लिए, सजेशन देने के लिए भी हम माइट का इस्तेमाल करते हैं। यू माइट गो टू इंग्लैंड फॉर ट्रेनिंग, आप ट्रेनिंग के लिए जा सकते हैं इंग्लैंड। यू माइट प्ले क्रिकेट, आप क्रिकेट खेल सकते हैं। तो ये क्या होता है? किसी को सजेशन देने के लिए हम माइट का इस्तेमाल कर सकते हैं।
نیکسٹ ہمارا ماڈل ورب ہے مسٹ. مسٹ جو ہوتا ہے یہ نیسیسٹی. نیسیسٹی کا مطلب ہوتا ہے جو چیز آپ نے ضرور کرنی ہوتی ہے, مطلب وہ کرنی ہی کرنی ہے آپ نے, یعنی جس پہ زیادہ زور دیا جائے تو اس کے لیے ہم مسٹ کا ماڈل ورب استعمال کرتے ہیں. وی مسٹ لیو فار ریلوے اسٹیشن. ہمیں ریلوے اسٹیشن کے لیے جانا چاہیے. اب اگر آپ نہیں جائیں گے تو وہ ریلوے ٹرین جو ہے نا وہ چلی جائے گی, تو آپ کے لیے کیا ہے, جانا چاہیے. مطلب آپ ایک نیسیسٹی ہے, ضرورت ہے, آپ نے جانا ہی جانا ہے, ضروری ہے آپ کے لیے. دوسری اگزامپل ہے یو مسٹ ورک ہارڈ. آپ کو سخت محنت کرنی چاہیے. تو مسٹ یہاں پہ کیا ہے, مطلب آپ کو محنت کرنی چاہیے تبھی آپ کامیاب ہو سکتے ہیں. یعنی آپ کے لیے ضروری ہے کہ آپ نے محنت کرنی ہی کرنی ہے, تبھی آپ کامیاب ہو سکتے ہیں. محنت کے بغیر آپ کامیاب نہیں ہو سکتے. پروہیبیشن. پروہیبیشن کا مطلب ہوتا ہے کسی کو منع کرنے کے لیے. پروہیبیشن منع کرنے کے لیے, مطلب بہت زیادہ زور دے کے جب منع کیا جائے کسی چیز کو, کہ کسی آدمی کو, انسان کو منع کیا جائے, تو اس کے لیے پروہیبیشن کے لیے بھی ہم مسٹ ماڈل کا استعمال کرتے ہیں. اگزامپل ہے اسٹوڈنٹ مسٹ ناٹ لٹر دا پارک. طالب علموں کو پارک میں جو ہے نا وہ کوڑا کرکٹ نہیں پھینکنا چاہیے, گند نہیں پھیلانا چاہیے. تو یہ کیا ہے, ایک پروہیبیشن ہے, منع کر رہے ہیں اور بہت زیادہ زور دے کے آپ منع کر رہے ہیں, یعنی آپ نے کرنا ہی کرنا. ایگزامپل نمبر 2 یو مسٹ ناٹ پلے ود فائر. آپ کو آگ کے ساتھ نہیں کھیلنا چاہیے, یعنی آپ کیا ہے بہت زیادہ دباؤ دے کے, زور دے کے آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے نہیں کھیلنے. تو مسٹ کا استعمال کیا ہے, ایک تو نیسیسٹی, یعنی آپ جو ضرورت ہے آپ نے کرنے کا, اس کے علاوہ پروہیبیشن منع کرنے کے لیے کسی کو ماڈل ورب کا استعمال, مسٹ ماڈل ورب کا جو ہے اسے استعمال کیا جاتا ہے. ول. ول کا ہم استعمال پہلا کرتے ہیں ہیبٹ. کوئی جو ہماری عادت ہوتی ہے اس کو بیان کرنے کے لیے ہم ول کا استعمال کرتے ہیں. شی ول ٹاک اباؤٹ نتھنگ بٹ فلم. وہ بات کرے گی فلم کے بارے میں, کسی اور چیز کے بارے میں بات نہیں کرے گی. مطلب یہ کہ اس کی ایک عادت ہے کہ جب بھی دیکھیں وہ فلم کے بارے میں بات کرتی. تو ہیبٹ کو بیان کرنے کے لیے ہم ول کا استعمال کرتے ہیں. اس کے علاوہ دوسرا ول کا استعمال ہے ریکویسٹ. کسی سے ریکویسٹ کرنے کے لیے بھی ہم ول کا استعمال کرتے ہیں. ول یو لینڈ می یور کیمرہ, یعنی ایک پلائٹ درخواست کر, کیا مجھے اپنا کیمرہ دیں گے. تو کیا ہوتا ہے, کسی سے ریکویسٹ کرنے کے لیے ہم ول کا استعمال کرتے ہیں. پہلا ول کا استعمال ہے ہیبٹ, عادت بیان کرنے کے لیے کسی کی. دوسرا کیا ہے, ریکویسٹ, کسی سے ریکویسٹ کرنے کے لیے ہم ول کا استعمال کرتے ہیں. نیکسٹ ہمارا ماڈل ورب ہے وڈ. وڈ کا پہلا استعمال ہے ڈیزائر, یعنی کوئی ہماری خواہش ہے جس کو ہم بیان کرنا چاہتے ہیں, تو اس کے لیے ہم وڈ کا استعمال کرتے ہیں. فار ایگزامپل آئی وش یو وڈ ناٹ چیٹر سو مچ. میری خواہش ہے کہ آپ بہت زیادہ بات نہ کریں, یعنی میری خواہش ہے کہ آپ نہ کریں بات, ایک ڈیزائر ہے میری. ٹھیک ہے, تو وڈ جو ہوتا ہے پہلے استعمال اس کا ڈیزائر ہے, ہماری خواہش بیان کرنے کے لیے. دوسرا ہے وڈ, وہ ہم ریکویسٹ کرنے کے لیے کسی سے ہم وڈ کا استعمال کرتے ہیں. وڈ یو گیو می اے پین پلیز, کیا آپ مجھے برائے مہربانی کیا مجھے ایک پین دیں گے. تو یہ کیا ہم ایک ریکویسٹ کر لیں. تو وڈ کے دو استعمال ہیں, ایک ہماری خواہش کو بیان کرنے کے لیے, اور دوسرا ہے کسی سے ریکویسٹ کرنے کے لیے. پولائٹ جو ریکویسٹ ہوتی ہے اسے کرنے کے لیے ہم وڈ کا استعمال کرتے ہیں. نیکسٹ ہمارا ہیلپنگ ماڈل ورب ہے شیل. شیل کا پہلا استعمال ہے سجیشن. کسی کو رائے دینے کے لیے ہم سجیشن کا استعمال کرتے ہیں. ویئر شیل وی گو, ہمیں کہاں جانا چاہیے, یعنی کسی سے رائے معلوم کرنے کے لیے ہم شیل کا استعمال کرتے ہیں. ویئر شیل وی گو, ہمیں کہاں جانا چاہیے. دوسرا ہے پرومس, کسی سے وعدہ کرنے کے لیے. یو شیل ہیو اے ہالیڈے ٹمورو, آپ کی جو ہے کل کیا ہوگی, چھٹی ہوگی. تو کیا ہوتا ہے, پرومس کو بیان کرنے کے لیے ہم شیل کا استعمال کرتے ہیں. اور ٹو جو ہوتا ہے اس کا استعمال کیا جاتا ہے اوبلیگیشن کے لیے. اوبلیگیشن کیا ہوتا ہے, ایک فریضہ ہوتا ہے, مطلب جس کو اگر آپ نہیں کریں گے تو لوگ آپ کو برا سمجھیں گے. تو کیا ہوتا ہے, ایک فریضے کو بیان کرنے کے لیے ہم اوبلیگیشن کا استعمال کرتے ہیں. اگزامپل ہے چلڈرن ought ٹو ہیلپ دیئر پیرنٹس. بچوں کو اپنے والدین کی مدد کرنی چاہیے. اب یہ کیا ہمارا ایک فریض ہے جو ہم نے کرنا ہے, اگر ہم نہیں کریں گے تو کیا لوگ برا سمجھیں گے. تو ایک فریضے کو بیان کرنے کے لیے بھی ہم ought to کا استعمال کرتے ہیں. نیکسٹ ہمارا ماڈل ورب ہے should.
شوڈ جو ہوتا ہے سجیشن دینے کے لیے، کسی کو رائے دینے کے لیے، ہم سجیشن دینے کے لیے شوڈ کا استعمال کرتے ہیں. فار ایگزامپل آئی تھنک وی شوڈ ٹیک پریکاشنز. آئی تھنک میرا خیال ہے کہ ہمیں احتیاط کرنی چاہیے اگینسٹ ڈینگی فیور کے خلاف ہمیں احتیاط کرنی چاہیے. تو ہم کیا ہے ایک رائے دے رہے ہیں، اپنی ایک سجیشن دے رہے ہیں. تو رائے دینے کے لیے ہم سجیشن دینے کے لیے بھی ہم شوڈ کا استعمال کرتے ہیں رائے دینے کے لیے. تو یہ تھے آج کا ہمارا لیسن موڈل ورب کا. آئی ہوپ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. آپ سے ہمبل ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں. شکریہ.